पाकिस्तान का तैयार करदा जंग बंदी का मंसूबा अमरीका और ईरान को मौसूल हो गया। रॉयटर्स का दावा है पाकिस्तान के जंग बंदी मंसूबे पर दोनों ममालिक गौर कर रहे हैं। पाकिस्तान का पेश करदा फ्रेमवर्क 2 मराहिल पर मुश्तमिल है। पहले मरहले में फौरी जंग बंदी और फिर मुस्तकिल मुआहिदा होगा। जंग बंदी के फौरी निफाज और आबना हरमज को खोलने की तजवीज़ शामिल है। पाकिस्तान इस अमल में वाहिद राबता चैनल के तौर पर किरदार अदा कर रहा। मुआहिदे के तहत 45 रोज़ा जंग बंदी भी ज़ेर गौर है। पाकिस्तान का ईरान अमरीका जंग से मुतालिक फ्रेमवर्क की तरदीद या तस्दीक से इनकार। ईरान की भरपूर मुज़ाहमत पर ट्रंप परेशान, गालियों पर उतर आए। अमरीकी सदर की ईरान के बिजली घर और पुल तबाह करने की धमकी, कहा अपनाए हुरमस खोल दो वरना जहन्नुम में धकेल दिए जाओगे। मंगल ईरान में बिजली घरों और पुलों की तबाही का दिन होगा। ईरान में प्लांट और पुल दोनों एक साथ लपेट में आएंगे। ईरान ने ऐसा मंजर पहले कभी नहीं देखा होगा। बहुत ज़्यादा इम्कान है आज मुआहिदा हो जाए। ईरान के कुछ ओहदेदार बातचीत कर रहे हैं। मुआहिदा न करने पर सब कुछ तबाह और तेल पर कब्जा करने पर गौर कर रहा हूँ। सदर ट्रंप आज फौजी क़यादत के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। दूसरों का धमकाने वाला खुद पत्थर के जमाने में फंसा हुआ है। ईरानी नायब सदर रजा आरिफ का कहना है ईरान ने दबाव के बावजूद तामीर और तरक्की के रास्ते का इंतखाब किया। गलती ना करो, तुम जंगी जराइम के जरिए कुछ हासिल नहीं कर सकोगे। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाकिर कालिबाफ कहते हैं खतरनाक खेल को खत्म किया जाए। ट्रंप के गैर जिम्मेदाराना इकदामात हर अमरीकी खानदान को जिंदा जहन्नुम में धकेल रहे हैं। पूरा खित्ता जलने वाला है क्योंकि तुम नेतन्याहू के अहकामात मानने पर मसर हो। वाहिद हल ईरानियों के हकूक का एहतराम है। ईरान अपनी खुद मुख्तारी के दिफा के लिए भरपूर ताकत के साथ तैयार है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई ने कहा कि गुज़िश्ता 37 दिनों में देखें ईरानी कौम ने दुश्मन का कैसे मुकाबला किया है। अमरीकी सदर के बयानात जंगी जराइम पर उकसाने के मुतरादिफ हैं। ट्रंप की धमकी मुजरिमाना ज़हनियत की अक्कासी है। ईरान की तवानाई और अहम तंसीबात को निशाना बनाने की धमकी नाकाबिल कबूल है। ऐसे हमले पूरी आबादी को खतरे में डालने के बराबर होंगे। ऐसे इक़दामात इंसानियत के खिलाफ जराइम के ज़ुमरे में आते हैं। अमरीकी सेनेटर्स ईरान के खिलाफ नाजेबा गुफ्तगू पर ट्रंप पर बरस पड़े। सेनेटर बर्नी सैंडर्स ने सदर ट्रंप की धमकी को खतरनाक करार दे दिया। कहा ट्रंप ज़हनी अदम तवाज़ुन का शिकार है। कांग्रेस को जंग खत्म करने के लिए फौरी एक्शन लेना होगा। सेनेटर चिक शॉमर का कहना है ट्रंप सोशल मीडिया पर पागल इंसान की तरह चीख रहे हैं। ट्रंप खुलेआम जंगी जराइम की धमकियां दे रहे हैं। अमरीकी सेनेटर क्रिस मर्फी ने 26वीं तरमीम लागू करने का मुतालबा किया और कहा कि मैं काबीना में होता तो तरमीम पर बात करता। तरमीम के तहत नायब सदर इख्तियारात संभाल सकता है। पासदारान इनकलाब के ऑपरेशन वादा सादिक की 57वीं लहर। ईरान ने इसराइल पर बैलिस्टिक मिसाइल दाग दिए। हीफा में इमारत तबाह हो गई, 2 अफराद हलाक, मुतादिद अफराद जख्मी। हमलों के बाद मुतादिद इमारतें मलबे का ढेर बन गई। मशरिक़ वुस्ता भी ईरान के निशाने पर। यूएई में 25 अमरीकी फ़ौजियों को हलाक और ज़ख्मी करने का दावा। मुत्तहिदा अरब अमारात के करीब इसराइली बहरी जहाज़ पर हमला। अबूधाबी में मिसाइल का मलबा गिरने से केमिकल प्लांट में आतिशज़दगी। कुवैत में अमरीकी फ़ौज के हीफा ठिकाने पर मिसाइल और ड्रोन्स दाग दिए गए। कुवैती हुकाम का 9 बैलिस्टिक मिसाइल और 31 ड्रोन्स तबाह करने का दावा। बगदाद में एयरपोर्ट के करीब हमले के बाद आग भड़क उठी। ईरान पर इसराइली और अमरीकी अफवाज के हमले जारी। अहम मिसाइल तनसीबात समेत 120 से ज़ायद अहदाफ को निशाना बनाने का दावा। तेहरान सूबे की काउंटी बहारिस्तान में 34 अफराद जहाँ बहक। अहवाज के शहीद सुलेमानी बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे पर हमला। ईरानी डिफेंस कॉलेज के कमांडर ब्रिगेडियर जनरल मसूद शहीद। वस्ती और मगरबी इलाकों में हसास मुकामात निशाना। ड्रोन ज़ख़ीरे, लॉन्चिंग साइट और दिफाई तनसीबात शामिल। जनूबी बैरूत के इलाके जिना पर इसराइली हमले में 4 अफराद जाँ बहक और 39 जख्मी हो गए। हिज़्बुल्लाह ने शुमाली इसराइल पर मिसाइल दागे। लेबनान के साहिल के करीब इसराइली बहरिया के जंगी जहाज़ को भी मिसाइल से निशाना बनाया गया। ईरान की इजाज़त से मज़ीद 15 जहाज़ आबनाए हुरमज़ से गुजर गए। ईरानी नेवी कमांडर के मुताबिक आबनाए हुरमज़ कभी पुराने मामूल पर नहीं आएगी।
خلیج فارس میں نئے نظام کے لیے آپریشنز کی تیاری کر رہے ہیں۔ ایران کی باب المندب کو بھی بند کرنے کی دھمکی۔ آبنائے ہرمز اور باب المندب ہمارے لیے ایک جیسے ہیں۔ ایرانی حکام کا کہنا ہے کہ وائٹ ہاؤس نے احمقانہ غلطی دہرائی تو عالمی تجارت اور توانائی کا بہاؤ روک دیں گے۔ صرف ایک اشارے سے عالمی تجارتی نظام درہم برہم کر سکتے ہیں۔ امریکہ نے ایران سے تاریخ سیکھ لی ہے، طاقت کے جغرافیہ کو سمجھنا باقی ہے۔ ایران نے سپریم لیڈر مجتبی خامنہئی کی پہلی ویڈیو جاری کر دی۔ ایرانی سپریم لیڈر ویڈیو میں ملٹری آپریشن روم کی طرف جا رہے ہیں۔ آپریشن روم میں اسرائیلی دمونہ نیوکلیئر سائٹ کا محل وقوع بھی نمایاں ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کا یو اے کی بندرگاہ پر میزائل حملے میں پاکستانیوں سمیت سویلینز کے زخمی ہونے پر اظہار تشویش۔ وزیراعظم نے ایکس پر بیان میں کہا کہ زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا گو ہیں، اپنے شہریوں کو ہر ممکن مدد فراہم کرنے کے لیے یو اے حکام کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہیں۔ پاکستان متحدہ عرب امارات کے برادر عوام کے ساتھ کھڑا ہے۔ وزیراعظم کا خطے میں کشیدگی میں کمی کے لیے صبر اور تحمل سے کام لینے پر زور۔ ٹرمپ کی دھمکی اور ایران جنگ کے اثرات۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ۔ خام تیل کی قیمت $111 فی بیرل ہو گئی۔ WTI خام تیل $114 میں فروخت۔ اوپیک ملکوں کا تیل کی پیداوار بڑھانے کا اعلان۔ مئی میں روزانہ کی بنیاد پر 2 لاکھ بیرل سے زائد تیل کی پیداوار کا اضافہ ہوگا۔ سعودیہ، روس سمیت کئی خلیجی ممالک کی پیداوار بڑھانے پر اتفاق۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں مندی کے بعد معمولی اضافہ۔ 100 انڈیکس میں 400 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ۔ انڈیکس کی 1,50,888 پوائنٹس پر ٹریڈنگ۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا سعودی ہم منصب شہزادہ فیصل بن فرحان سے ٹیلی فونک رابطہ۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق دونوں رہنماؤں نے مشرق وسطیٰ اور خطے کی تازہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ خطے میں امن و استحکام کے لیے فوری کشیدگی میں کمی کی ضرورت پر زور۔ اسحاق ڈار اور سعودی وزیر خارجہ کا مستقبل میں بھی قریبی رابطے میں رہنے پر اتفاق۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے وفاقی وزیر ریلویز حنیف عباسی کی ملاقات۔ پاکستان ریلویز کی کارکردگی، جاری اصلاحات اور مستقبل کے منصوبوں پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر ریلویز نے بتایا کہ خلیجی جنگ کی صورتحال کے باوجود ملک بھر میں چلنے والی تمام آپریشنل ٹرینز کے کرایوں میں کوئی اضافہ نہیں کیا جا رہا۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ موجودہ معاشی حالات میں حکومت عوام پر اضافی بوجھ ڈالنے سے گریز کر رہی ہے۔ ریلوے نظام کو بہتر بنا کر آمدن میں اضافہ کیا جائے۔ انہوں نے ہدایت کی کہ پاکستان ریلویز کو جدید، محفوظ اور قابل اعتماد سفری نظام میں تبدیل کرنے کے لیے اصلاحات تیز کی جائیں۔ وہاں منسلک ہوتی دنیا میں عدالتی نظام الگ نہیں رہ سکتا۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کا پاکستان ترکی عدالتی تعاون کے فروغ کی مفاہمتی یادداشت پر دستخط کی تقریب سے خطاب۔ کہا کہ مفاہمتی یادداشت دونوں ممالک کی عدلیہ کے لیے اہم ہے۔ ترک وفد کا دورہ تاریخی اور برادرانہ تعلق کی علامت ہے۔ تقریب میں سپریم کورٹ، آئینی عدالت کے ججز اور دیگر اعلیٰ حکام کی شرکت۔ جمہوریہ ترکیہ کی آئینی عدالت کے اعلیٰ سطح کے وفد کی بھی تقریب میں شرکت۔ اسلام آباد سیف سٹی کو کیپٹل سمارٹ سٹی میں تبدیل کرنے کا فیصلہ۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت سیف سٹی ہیڈ کوارٹرز میں خصوصی اجلاس۔ وزیر داخلہ کی سیف سٹی منصوبے کی مقررہ مدت میں تکمیل یقینی بنانے کی ہدایت۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا ہے اسلام آباد میں سینٹرل کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم کو اپ گریڈ کیا جائے گا۔ اسلام آباد کو محفوظ شہر بنانے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ اجلاس میں سیف سٹی ہیڈ کوارٹرز کے نئے ڈیزائن کی منظوری دی گئی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے انسٹیٹیوٹ آف کینسر ٹریٹمنٹ اینڈ ریسرچ کی کڑی نگرانی کینسر اسپتال کے مختلف شعبوں کا ڈیجیٹل ٹور کرتے مرکزی داخلی ہال، ریڈیولوجی، میموگرافی سویٹ، سی ٹی اسکین روم کا جائزہ، ریڈیولوجی تھراپی ٹریٹمنٹ پلاننگ روم، سیمولیٹر سیمینار کا معائنہ کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ کی 3 شفٹوں میں تعمیراتی کام مکمل کرنے کی ہدایت۔ NSICT&R میں 415 اسامیوں کی منظوری، اگلے ہفتے اشتہار دیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ کا اسپتال کے ڈین
ڈائریکٹر اور دیگر اسامیوں پر بہترین پروفیشنلز تعینات کرنے کا حکم۔ ملک کے مختلف علاقوں میں آج سے 10 اپریل تک بارش اور ژالہ باری کا امکان۔ NDMA نے الرٹ جاری کر دیا۔ شہر قائد میں کہیں ہلکے کہیں گہرے بادلوں کا راج، ہلکی بارش و بوندا باندی کا امکان۔ سندھ کے بلائی و وسطی علاقوں میں 7 اور 8 اپریل کو بارش اور بعض مقامات پر ژالہ باری کی پیشگوئی۔ گلگت، اسکردو، ہنزا، وادی نیلم اور پونچھ میں بارش، بلائی علاقوں میں برف باری متوقع۔ اسلام آباد اور پنجاب کے بلائی اضلاع میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور چند مقامات پر ژالہ باری کا امکان۔ کوئٹہ، زیارت، کراس سمیت بلوچستان کے شمالی و مغربی اضلاع میں گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع۔ پہاڑی علاقوں میں بارش اور برف باری کے باعث لینڈ سلائیڈنگ اور ٹریفک کی روانی متاثر ہونے کا خدشہ۔